نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمة Surah Luqman Alif Lam Mim Harufi Muqatta'at Tilka Ye Ayatul Kitabil Hakim Ayat Hai Hikmat Wali Kitab Ki Ya Kitabil Hakim Ki Ye Kya Hai Hudan Ek Hadayat وَرَحْمَةً الرَّحْمَةً کن کے لیے؟ لِلْمُحْسِنِينَ لیے یا واسطے محسنین کے الَّذِينَ وہ لوگ جو يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وہ قائم کرتے ہیں نماز وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ اور وہ دیتے ہیں حمزہ تا یا اور وہ دیتے ہیں زکاة وَا اور هُم وہ بِالْآخِرَةِ ساتھ آخرت کے هُم وہ يُقِنُونَ وہ یقین رکھنے والے ہیں اُولَئِكَ یہی وہ لوگ ہیں عَلَى اوپر حُدًا ہدایت کے مِن رَبِّهِمْ رب سے ان کے وَأُولَائِكَ اور یہی وہ لوگ ہیں هُمُ الْمُفْلِحُونَ وہ فلاح پانے والے وَا اور مِن سے النَّاسِ لوگوں میں سے مَن يَشْتَرِ جس نے یا جو شین رویا خریدنا بیچنا سودا کرنا اور لوگوں میں سے جو وہ سودا کر لیتا ہے لہو الحدیث لہو کہتے ہیں بے کار لا یعنی بے مقصد بے فضول چیزوں کو الحدیث بات کا اور لوگوں میں سے جو وہ سودا کر لیتا ہے آپ اس کو بے شک لہو الحدیث ہی لکھ لیجئے لِيُزْوِلَّا تاکہ وہ گمراہ کر دے تاکہ وہ بھٹکا دے عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ راستے سے اللہ کے بِغَيْرِ عِلْم بغیر کسی علم کے وَيَتَّخِذَهَا اور وہ پکڑ لیتا ہے اس کو وہ بنا لیتا ہے اس کو خُزُوًا ایک مزاق اُلَائِكَ یہی وہ لوگ ہیں لَهُمْ عَذَابٌ واسطے ان کے عذاب ہے وَحِينٌ رُسْوَا کرنے والا وَا اور اِذَا جَبْ تُتْلَا وہ پڑھی جاتی ہیں تَعْلَامْ وَاو عَلَيْهِ اوپر اس کے آیَاتُنَا آیَات ہماری وَاللَّا وہ پیٹ پھیر لیتا ہے وہ پھیر جاتا ہے مستقبرن تکبر کرنے والا کعلم طرح یہ کہ نہیں یسمعہا وہ سنا اس کو وہ پھر جاتا ہے تکبر کرنے والا اکڑتے ہوئے طرح یہ کہ نہیں وہ سنتا اس کو یعنی اس شخص نے نہیں اس کو سنا كَعَنَّا طرح کے بے شک طرح کے بے شک فِي اُزُنَيْهِ بیچ دونوں کانوں میں اس کے وَاقْرَا ایک بوجھ ہے ایک گرانی ہے ایک بھاری پن ہے فَبَشِّرْهُ بس خوشخبری دے دو اس کو بِعَذَابٍ أَلِيمٍ ساتھ ایک دردناک عذاب کے اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے عمل کیے نیک لَهُمْ جَنَّاتُ النَّعِيمِ واسطے ان کے باغات ہیں
نعمتوں والے. خالدین فیہا, ہمیشہ رہنے والے اس میں. وعد اللہ حقا, وعدہ کیا ہے اللہ نے حق سچا. وہو العزیز الحکیم, اور وہ زبردست حکمت والا ہے. خلق السماوات, اس نے بنایا, اس نے تخلیق کیا آسمانوں کو. بغیر عمدن, بغیر کسی ستون کے. بغیر یا ساتھ علاوہ کسی ستون کے. غیرہ کا مطلب ہوتا ہے علاوہ, بازربی کا مطلب ساتھ, ساتھ علاوہ یا اس کے بغیر. عمدن کسی ستون کے. ترونہا, تم دیکھتے ہو اس کو. وعلقا, اور اس نے ڈالے, اور اس نے ڈالے, اس نے گاڑے. فی الارضی, بھی زمین کے. رواسیاں, پہاڑ. تمید بکم, یہ کہ وہ ڈھلک جائے ساتھ تمہارے. میم یا دال, جھک جانا, ڈھلک جانا, لٹک جانا. یہ کہ وہ ڈھلک جائے بکم, ساتھ تمہارے. وا اور بسا, باسا سا بسہا, بس امن ہوما رجالن کثیروں و نسان, سورہ نساء میں پڑھا تھا. اور اس نے پھیلائے, باسا سا, اور اس نے پھیلائے. فی ہا, بیچس کے. کس کے؟ ہا کی ضمیر زمین کی طرف جا رہی ہے. من کل دابتن, ہر ایک مویشی, یعنی ہر ایک قسم کے مویشیوں یا چوپایوں میں سے. وَأَنزَلْنَا, اور اس نے اتارا. مِنَ السَّمَاءِ, آسمان سے. مَاءً, کچھ پانی. فَأَنبَتْنَا, پس اگایا ہم نے. وَأَنزَلْنَا, اور اتارا ہم نے آسمان سے کچھ پانی. فَأَنبَتْنَا, پس اگایا ہم نے. فِيهَا, اس میں. مِن كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ, ہر ایک جوڑا عزت والا. کاف را میم, ہر ایک جوڑا عزت والا. ھذا خلق اللہ, یہ تخلیق ہے اللہ کی, یہ بنایا ہے اللہ نے. فآرونی, بس تم دکھاؤ مجھ کو. ماذا خلق الذین من دونہ, کیا بنایا ہے ان لوگوں نے جو سوائے اس کے. ماذا, کیا. خلقا, بنایا ہے. اللذین, ان لوگوں نے جو. من دونہ, سوائے اس کے, علاوہ اس کے. بل الظالمون, بلکہ سارے کے سارے ظالم. فی ضلال مبین, بیچ گمراہی میں. کلم کلی, بین. ولقد, اور البتہ یقیناً. آتینا, دیا ہم نے. لقمانا, لقمان کو. الحکمتا, حکمت, دانائی. اور عطا کیا ہم نے, دیا ہم نے لقمان کو حکمت, سمجھ, فہم, دانائی. انشکر للہ, یہ کہ تو شکر کر واسطے اللہ کے. ومن یشکر, اور جو کوئی وہ شکر کرے گا یا جس نے وہ شکر کیا. فَإِنَّمَا, پس بے شک صرف. يَشْكُرُ, وہ شکر کرے گا. لِنَفْسِ ہی, واسطے اس کی جان کے. یعنی شکر کا فائدہ اللہ کو نہیں ہے, شکر کا فائدہ کس کو ہے؟ شاکر کو خود. وَمَنْ كَفَرَ, اور جس نے کفر کیا. یہاں پر کفرہ کا مطلب ناشکری ہے, بریکٹ میں لکھیے ناشکری. اور جس نے کفر کیا. فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ, پس بے شک اللہ غنی ہے, حمید, تعریف کیا جانے والا ہے. وَإِذْ قَالَ, اور جب کہا. لُقْمَانَ, لُقْمَان نے. لِبْنِهِ, واسطے اس کے بیٹے کے. واسطے یا لیے اس کے بیٹے کے. وَهُوَ, اور وہ. يَعِزُهُ, وہ کیا کر رہا تھا. وَعَيْن زون, مستقبل کے لیے خیر خواہی کا مشورہ دینا. اور وہ واعظ کر رہا تھا,
وہ نصیحت کر رہا تھا اس کو، یا بنیا، اے میرے بیٹے، لا تشرک، نہ تو شریک کرنا، باللہ، ساتھ اللہ کے، ان الشرک، بے شک شرک، لظلم عظیم، البتہ ایک ظلم ہے بہت بڑا. ووصینا الانسان، اور وصیت کی ہم نے انسان کو، وصادیا، اور وصیت کی ہم نے انسان کو، بے والدیہ، ساتھ اس کے والدین کے، حملت امہ وحنن علی وحن، حملت ہو، اٹھایا اس کو، تا ساکن ہے، مؤنث اٹھا رہی ہے، یہ کون ہے؟ ماں اٹھا رہی ہے، وہ خاتون اٹھا رہی ہے، اٹھایا اس کو، بوجھ اٹھایا اس کا، امہ اس کی ماں نے، وحنن کمزوری، علی وحنن اوپر کمزوری کے، زوف یا کمزوری اوپر کمزوری کے، یعنی زوف اوپر زوف کے، وفصالہ اور دودھ چھوڑانا اس کا، فصالہ دودھ چھوڑانا ہو اس کا، اس کا کس کا؟ اس بچے کا، فی عامین بیچ دو سال، انشکر لی یہ کہ تو شکر کر واسطے میرے، انشکر یہ کہ تو شکر کر، لی واسطے میرے، والی والدائک اور واسطے تیرے والدین کے، الی المصیر طرف میرے لوٹنے کی جگہ ہے، پلٹنے کی جگہ ہے، وَإِن جَاهَدَاكَ اور اگر وہ کوشش کریں، صحیح کریں تجھ سے، اللہ اوپر، اَن تُشْرِكَ بھی یہ کہ تو شرک کرے ساتھ میرے، اور اگر وہ کوشش کریں تجھ پر اوپر یہ کہ تو شرک کرے، بھی ساتھ میرے، ماں جو، لیسا نہیں، لکا واسطے تیرے، بھی ساتھ اس کے، علمن کوئی علم، یعنی اگر تیرے پاس کسی ایسی چیز کا علم نہیں اور تیرے ماں باپ تجھے شرک کی طرف مجبور کریں تو پھر کیا کر، فلا تطعہما پس نہ تو اطاعت کر، پس نہ تو اطاعت کر، ہما ان دونوں کی، ہما کی ضمیر والدین کی طرف جا رہی ہے، اور اگر وہ مجاہدہ کریں، وہ کوشش کریں تجھ سے اوپر یہ کہ تو شرک کرے ساتھ میرے، جو نہیں واسطے تیرے، ساتھ اس کے کوئی علم، پس نہ تو پیروی کر، اطاعت کر ان دونوں کی، وصاحبہما فی الدنیا اور ساتھی ہو ان دونوں کا، نیک برتاؤ کر ان دونوں سے دنیا میں، معروفاً بھلائی سے، اچھے طریقے سے، دستور کے مطابق، مسابحت کر، ساتھی رکھ، برتاؤ کر ان دونوں سے دنیا میں معروف طریقے سے، نیکی کا، بھلا چنگا، دستور کے مطابق، وتبیع یعنی ان کے ساتھ تیرے معاملات اچھے ہونے چاہیے، لیکن پیروی نہیں کرنی ان کی، پھر اگر وہ شرک کی طرف مائل کریں تو پیروی کس کی کریں، وتبیع اور تو پیچھے لگ، تو پیروی کر، سبیلا راستے کی، من اناب الی جو رجوع کرے، انابت کرنا، رجوع کرنا، پلٹنا، منیب کس کو کہتے ہیں؟ رجوع کرنے والے کو، جو رجوع کرے، جو پلٹے، جو مڑے، الی طرف میرے، ثم پھر، الی مرجعکم طرف میرے لوٹنا ہے تم کو، لوٹنے کی جگہ، لوٹنے کا وقت ہے تمہارا، فانبئکم پس میں اچھی طرح سے خبر دوں گا تم کو، نون با حمزہ، بما کنتم تعملون سا جو تھے تم عمل کرتے، یا بنیا اے میرے بیٹے، انہا بے شک صرف، ان تکو اگر وہ ہو، ان تکو اگر وہ ہو، مثقال حبتن برابر، ہم وزن برابر ایک دانے کے، کسی دانے کے، من خردل
رائی کے، اگر وہ ہو مثقال ہم وزن برابر ایک دانے یا کسی دانے کے رائی کے، فتقن فی سخرتن پس وہ ہو بیچ کسی چٹان کے، فتقن پس وہ ہو فی سخرتن بیچ کسی چٹان کے، او فی السماواتی یا بیچ آسمانوں کے، او فی الارضی یا بیچ زمین کے، یاتی بہ اللہ وہ لے آئے گا ساتھ اس کو اللہ، ایک چھوٹا سا رائی کا دانا زمین آسمان میں چٹانوں کے نیچے کہیں پہ بھی ہوگا نا، اللہ اس کو حاضر کر دے گا، اللہ کے علم میں ہے، وہ لے آئے گا بہا ساتھ اس کو اللہ، ان اللہ لطیف خبیر، بے شک اللہ لطیف باریک بین ہے، خبیر مبالغے کی حد تک خبر رکھنے والا ہے، فعیل کے وزن پر، یا بنیا اے میرے بیٹے، اقم الصلاۃ تو قائم کر نماز، وامر بالمعروف اور تو حکم دے سات بھلائی کا، معروف کا، وانہ عن المنکر اور تو روک، تو منع کر منکر سے، برائی سے، واصبر اور تو صبر کر، جمع رہے، ڈٹا رہے، صبر کر، علی ما اصابک اوپر جو پہنچے تجھ کو، صواب یصاب اوپر جو، علی اوپر ما جو اصابک پہنچے تجھ کو، انا بے شک، ذالکا یہ، من عزم العمور یہ بڑے حوصلے کے کاموں میں سے ہے، یہ بڑے ہمت کے کاموں میں سے ہے، ولا تسعر صاد عین را ٹیڑا ہونا، ٹیڑا ہونا پھیرنا، منہ پھیرنا، اترانا، اور نہ تو پھیر اور نہ تو ٹیڑا کر، ایک بیماری ہوتی ہے جو اونٹ کی گردن میں ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے اس کا منہ ٹیڑا ہو جاتا ہے، جیسے انسانوں کو بھی آپ نے بس اوقات دیکھا ہوگا، وہ ایک نیک کی پرابلم ہوتی ہے، نیک کے مسلس کے اندر ایک اسپیزم سا ہو جاتا ہے جس کو ہم میڈیکلی ٹارٹیکولس کہتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ گردن ایک طرف کھچ سی جاتی ہے، تو یہ اونٹ کے اندر بیماری ہوتی ہے، اس کی گردن کے پٹھوں کے اندر بیماری ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اس کا منہ پھیر جاتا ہے، سواد آئن را پھیرنا، منہ کا پھیرنا یا ٹیڑھا کرنا، اور نہ تو پھیر نہ تو ٹیڑھا کر، حد کا لناس گال کو تیری، حد کا گال کو تیری، رخسار کو تیرے واسطے لوگوں کے، بریکٹ میں لکھے با محاورہ، مطلب تو لوگوں سے منہ پھیر کے بات نہ کر، تو لوگوں سے منہ پھیر کے بات نہ کر، اترا کے، تکبر کر کے بات نہ کر، ولا تمشی فی الارض میم شین یا، اور نہ تو چل بھی زمین کے، مراحن اکڑ کر، اتراتے ہوئے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اور نہ تو پھیر گال یا رخسار تیرا واسطے لوگوں کے، اور نہ تو چل بھی زمین کے اکڑ کر، اتراتے ہوئے، اکڑتے ہوئے، کیوں کیوں نہ کروں، ان اللہ لا یحب کل مختال فخورا، بے شک اللہ نہیں وہ محبت کرتا، نہیں وہ محبوب رکھتا ہر ایک اترانے والے، فخر کرنے والے کو، واقصد واقصد اور تو سیدھی رکھ، میانہ روی کر، فی مشیے کا چال میں تیرے، اور تو میانہ روی کر، تو سیدھی رکھ، معتدل سی رکھ، بھی چال میں تیرے، واغضض اور تو کیا کر، تو جھکا لے، کم کر لے، ہلکا کر لے، عین ضاد ضاد کم کر لے، ہلکا کر لے، پست کر لے، نیچا کر لے، کس کو، من صوتی کا آوازوں میں سے تیری، ساری آوازوں کو نیچا نہ کر، آوازوں میں سے کچھ آوازوں کو نیچا کر لے، من کس کے لیے، تبعیض کے لیے، بعض کے لیے،
Inna bishak. Ankara laswati. Sabse buri awaz. Ankara. Akbara. Ankara. Vazan samajh aa raha hai? Sabse buri awaz. Sabse buri al aswati. Awazon mein se kya hai? La sautul hamir. Albatta awaz gadhe ki. Alam tarau. Kya nahi tumne dekha? Annallaha ke beshak Allah ne sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil arz. Sakhara usne musakhar kar diya hai, usne tabe farman kar diya hai, usne matahat bana diya hai waste tumhare jo kuch beech aasmanon ke aur beech zameen ke. Wa asbagha sin ba'ain. اور اس نے تمام کر دیئے پوری کر دیئے سین با غائن پورا کرنا اتمام کرنا اور اس نے پوری کر دیئے علیکم اوپر تمہارے نعمہو نعمت اس کی اچھی چیزیں نعمت اس کی ظاہرتن ظاہری و باطنہ اور باطنی چھپی ہوئی پوشیدہ ومن الناس اور لوگوں میں سے مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ جو کوئی وہ جیم دال لام جو کوئی وہ بحث کرتا ہے تقرار کرتا ہے مباحثہ کرتا ہے لڑائی کرتا ہے فِي اللَّهِ اللہ کے معاملے میں بِغَائِرِ علم بغیر کسی علم کے وَلَا حُدًا اور نہ کسی ہدایت کے وَلَا كِتَابِ مُنِیر اور نہ کوئی کتاب روشن کے پاس علم ہے نہ ہدایت ہے نہ کسی کتاب کا قرآن کا حدیث کا علم ہے اور بس وہ اللہ کے احکامات کے بارے میں جھگڑے کرتا ہے کہاں لکھا ہے سر کو کور کرنا ہے نہ سورہ زاب پڑی نہ سورہ نور پڑی نہ حدیث پڑی نہ سنت پڑی نہ سیرت کا پتہ بس خود سے خود مباحثے کرتا ہے وَإِذَا اور جب قِيلَ لَهُمْ کہا جاتا ہے واسطے ان کے اتبعو تم پیروی کرو مَا أَنزَلَ اللَّهُ جو اتارا ہے اللہ نے اور جب کہا جاتا ہے واسطے ان کے تم پیروی کرو جو اتارا ہے اللہ نے قالو وہ کہتے ہیں بلکہ نتبعو کیا کریں گے ہم پیروی کریں گے ما وجدنا واو جیم دال جو پایا ہم نے علیہ اوپر اس کے آباءنا اپنے باپ دادا کو یعنی اپنے باپ دادا کی اندھی تقلید کرتے انہوں نے کہا بلکہ ہم پیروی کریں گے جو پایا ہم نے اوپر اس کے اپنے باپ دادا کو اولو کانا کیا اور اگر آ کیا با اور لو اگر کانا وہوں الشیطان شیطان یدعوہم وہ پکارے ان کو الہ عذاب السعیر طرف بھڑکتی ہوئی آگ کے ومن یسلم اور جو کوئی فرما بردار یا جو کوئی جمع لے گا جھکا لے گا فرما برداری کر لے گا وجہہ الاللہ اس کے چہرے کو اس کی خوشنیدی کو طرف اللہ کے اور جو کوئی فرما برداری کر لے گا جمع لے گا چہرے کو خوشنودی کو اس کی طرف اللہ کے وَهُوَ مُحْسِنٌ اور وہ احسان کرنے والا ہوگا اور وہ محسن بھی ہوگا احسان کرنے والا بھی ہوگا فَقَدْ اِسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى پس یقیناً فَقَدْ پس یقیناً استمسکا میم سین کاف سین اور تا طلب کے لئے میم سین کاف تھام لینا روک لینا پس یقیناً اس نے تھام لیا بالعروت الوسقا ساتھ ایک کڑا وسقا مضبوط واو ثا قوف سورہ بقرہ میں آتا ہے نا عروت الوسقی لن فسوام لہا اس کے لئے ٹوٹنا نہیں ہے وَإِلَى اللَّهِ اور طرف اللہ کے
عاقبت الامور انجام ہے سارے کے سارے معاملات کا. ومن کفر اور جس نے کفر کیا یا جو کوئی کفر کرے فلا یحزنک کفرہ پس نہ وہ غمگین کرے تجھ کو فلا پس نہ یحزنک وہ غمگین کرے ہذا نون وہ غمگین کرے تجھ کو کفرہ کفر اس کا الینا مرجعہم طرف ہمارے لوٹنا ہے ان کو فننبئہم پس ہم آگاہ کریں گے ان کو بس ہم خبر دیں گے ان کو بما عملو ساتھ جو انہوں نے عمل کیے ان اللہ علیم بذات الصدور بے شک اللہ جاننے والا ہے ساتھ راز سینوں کے نمتعہم ہم فائدہ دیں گے ان کو قلیلا تھوڑا ثم پھر نسترہم ہم کھینچ لیں گے ان کو گھسیٹ لیں گے ان کو ناپسندیدگی کی حالت میں لے آئیں گے ان کو استرار کس کو کہتے ہیں مجبوری کی حالت میں پھر ہم کھینچ لائیں گے ان کو الى عذاب غلیظ طرف بڑے سخت عذاب کے وائن لام زو سورہ توبہ دہرائیں اللہ نے کیا فرمایا تھا منافقین کے ساتھ کیا کرو واغلظ علیہم ان کے اوپر کیا کرو سختی کرو طرف ایک عذاب سخت کے شدید کے ولئن اور البتہ اگر سألتہم سوال کرو تم ان سے پوچھو تم ان سے من خلق السماوات والارض کس نے بنایا ہے آسمانوں کو اور زمین کو اور اگر پوچھو سوال کرو تم ان سے کس نے یا کون بنایا ہے آسمانوں کو اور زمین کو لا یقولن اللہ البتہ ضرور وہ کہیں گے اللہ نے قل الحمدللہ کہہ دیجئے سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں بل اکثرهم لا یعلمون بلکہ اکثر ان کے نہیں وہ جانتے للہ ما فی السماوات والارض واسطے اللہ کی ہے جو کچھ آسمانوں میں اور زمین میں ان اللہ بے شک اللہ هو الغنی الحمید وہ غنی ہے بے پرواہ ہے تعریف کیے جانے والا ہے ولو انا اور اگر کہ بے شک اور اگر کہ بے شک ما فی الارض جو بیچ زمین میں من شجرتن درختوں میں سے اقلامن قلمے قلم ہوتی نا لکھنے کے لیے اقلام اس کی جمع ہے اور اگر کہ بے شک جو کچھ بیچ زمین کے کوئی بھی درخت یا درختوں میں سے اقلامن قلم والبحر اور سمندر یا مدہ من بعدی وہ مدد کرے اس کی بعد اس کے سبعت ابحرن سات آسمان یعنی کہ سارے کے سارے سمندر جو ہیں وہ روشنائی بن جائیں وہ مدد کریں وہ مزید ہو جائیں سے بعد اس کے سات سمندر ما نافذت کلمات اللہ نہیں وہ ختم ہوں گے نون فادال نہیں وہ ختم ہوں گے باتیں اللہ کی ان اللہ عزیز حکیم بے شک اللہ زبردست حکمت والا ہے ما خلقکم نہیں بنایا تم کو نہیں بنانا تم کو نہیں تخلیق تمہاری ولا باعثکم اور نہ دوبارہ اٹھانا تمہارا با عین فا نئے سرے سے پیدا کرنا اٹھا کھڑا کرنا پھر سے بھیجنا پھر سے زندہ کرنا نہ تخلیق کرنا تمہارا نہ بنانا تمہارا اور نہ نئے سرے سے اٹھا کھڑا کرنا تم کو الا مگر کا نفس واحدہ ترا
ایک جان کے، یعنی تم سب کو پیدا کر کے پھر دوبارہ نئے سرے سے اٹھانا بالکل اللہ کے لیے ویسا ہی ہے جیسے ایک جان کو پیدا کرنا، مگر یا سوائے طرح جان ایک. ان اللہ سمیع بصیر، بے شک اللہ سننے والا دیکھنے والا ہے. الم ترا، کیا نہیں تم نے دیکھا؟ ان اللہ، بے شک کہ بے شک اللہ، یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل، وہ کیا کرتا ہے؟ وہ داخل کرتا ہے واو لام جیم کسی تنگ جگہ کے اندر، کسی چیز کو گھسا کے ٹھونس کے داخل کرنا، وہ پرول آتا ہے، وہ داخل کرتا ہے رات کو بیچ دن کے، اور وہ داخل کرتا ہے دن کو بیچ رات کے. وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، اور اس نے مسخر کر دیا، اس نے تابع فرمان کر دیا، اس نے ماتحت بنا دیا، کس کو؟ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، سورج اور چاند کو. قُلُّ يَجْرِي إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّن، ہر ایک يَجْرِي، وہ جاری ہے، وہ چلتا ہے، ہر ایک يَجْرِي، وہ چلتا ہے، وہ جاری ہے، إِلَىٰ طرف، اجل مسمى، ایک میعاد مقررہ. وان اللہ، اور کہ بے شک اللہ، بما تعملون خبیر، ساتھ جو تم عمل کرتے ہو خبردار ہے. ذالکا، یہ بی ان اللہ، ساتھ کہ بے شک اللہ، هو الحق، وہ حق ہے. وان، اور کہ بے شک، مَا يَدْعُونَ، جو وہ پکارتے ہیں، مِن دُونِهِ الْبَاطِلُ، سے سوائے اس کے وہ باطل ہے. وَأَنَّ اللَّهَ، اور کہ بے شک اللہ، هُوَ الْعَلِيُّ الْقَبِيرُ، وہ بلند اور بڑا ہے. أَلَمْ تَرَ، کیا نہیں تم نے دیکھا؟ أَنَّ الْفُلْكَ، کہ بے شک کشتی، تجری فی البحر، وہ چلتی ہے، وہ جاری ہے بیچ سمندر کے. کیا نہیں تم نے دیکھا کہ بے شک کشتی، وہ چلتی ہے، وہ جاری ہے بیچ سمندر کے. بنعمت اللہ، ساتھ نعمت اللہ کی. لیوریکم من آیاتہ، تاکہ وہ دکھائے تم کو، تاکہ وہ دکھائے تم کو آیات اس کی. انا، بے شک، فی ذالکا، بیچ اس کے، لآیاتن، البتہ کچھ نشانیاں ہیں. لکل صوبارن شکور، واسطے ہر ایک صبر کرنے والے. صوبار فعال کے وزن پر ہے، مبالغے کی حد تک صبر کرنے والا. واسطے ہر ایک صبر کرنے والے، شکر کرنے والے کے لیے. وَإِذَا، اور جب، غَشِيَهُمْ، ڈھانپ لیتی ہے ان کو، اور جب ڈھانپ لیتی ہے ان کو، موجن، کوئی یا ایک موج، پانی کی ایک بہت بڑی لہر، اور جب ڈھانپ لیتی ہے ان کو کوئی یا ایک موج، قزلا لینی، طرح بادبان کے، طرح سائیوں کے، دعو اللہ، وہ پکارتے ہیں اللہ کو، مخلصین لہ الدین، خالص کرنے والے واسطے اس کے دین کو. مخلصین، خالص کرنے والے، مخصوص کرنے والے، لہ الدین، واسطے اس کے دین. فلما، پس جب، نجاہم، نجات دی ان کو. اللہ سبحانہ وتعالی کیا کرتا ہے؟ نجات دیتا ہے اللہ ان کو، الی البری، طرف خشکی کے. فَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ، پس ان میں سے کچھ میانہ روی کرنے والا، درمیان کا رستہ ڈھونڈنے والا، اقتصاد برتنے والا. وَمَا يَجْهَدُ، اور نہیں وہ انکار کرتا، جیم ہا دال، اور نہیں وہ انکار کرتا، بھی آیاتنا، ساتھ ہماری آیات کے، اللہ، مگر، کلو خط
تارن کفور ہر ایک دھوکہ باز ہاں تارا دھوکہ دینا ہر ایک دھوکہ باز خطار فعال کے وزن پر بہت زیادہ پرلے درجے کا دھوکہ باز پکا فراڈیا مگر ہر ایک دھوکہ باز قفورن نشکرہ اور قفورن بھی کیا ہے فعولن کے وزن پر بھی مبالغے کی حد تک نشکری کرنے والا یا یوحناسو اے لوگو اتقو ربکم ڈر جاؤ بچ جاؤ پرہیزگاری کرو تمہارے رب کی وخشو یومن اور ڈر جاؤ ایک دن سے لا یجزی والد عن ولدہ نہیں وہ جزا دے گا نہیں وہ بدلہ دے گا کوئی والد بیٹے سے اس کے ولا مولود اور نہ کوئی بیٹا ہوا جاز عن والدہ جزا دینے والا اس کے والد کو کچھ نہ باپ بیٹے کو بدلہ دے سکے گا نہ بیٹا باپ کو جزا دے سکے گا او والدی ہی شایا والد کو اس کے کچھ اِنَّ وَعَدَ اللَّهِ حَقٌ بے شک وعدہ اللہ کا بے شک وَعَدَ اللَّهِ وعدہ اللہ کا حَقٌ حق ہے سچ ہے فَلَا پَسْنَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاتُ الدُّنْيَا وَعِنْ رَا رَا دھوکہ دینا پیچھے ہمارے آیا تَغُرَّتْهُمُ الْحَيَاتُ الدُّنْيَا دھوکہ دے دیا ان کو دنیا کی زندگی نے پس نہ وہ دھوکہ دے ان کو زندگی دنیا کی وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ اور نہ وہ دھوکہ دے تم کو پس نہ وہ دھوکہ دے تم کو دنیا کی زندگی اور نہ وہ دھوکہ دے تم کو باللہ ساتھ اللہ کے الغرور غرور کیا ہے غین را را روٹ ورڈ ہے فعول کے وزن پر غرور بڑا دھوکے باز یہاں سے غرور سے مراد کون ہے شیطان اور نہ وہ دھوکہ دے تم کو ساتھ اللہ کے بڑا دھوکہ باز ان اللہ بے شک اللہ عندہ پاسس کے علم الساعت علم ہے اس گھڑی کا الساعتی خاص گھڑی ہے کونسی گھڑی ہے قیامت کی گھڑی بے شک اللہ پاس اس کے علم ہے اس گھڑی کا وَيُنَدِّلُ الْغَيْسَ اور وہ اتارتا ہے یا اتارے گا الْغَيْسَ بارش میں نے اب اس کو آپ کو بتایا تھا نا بارش کے ڈیفرنٹ نام اس میں غیث پہ تھا نا غیث کس کو کہتے ہیں غیس کہتے ہیں اس بارش کو جو بالکل سوٹیبل اماؤنٹ میں ہوتی جتنی دیر اور جتنی بارش کا آنا مفید ہونا بس اتنی آئے اس زمین کے لیے یا فصل کے لیے جس وقت جتنی دیر جتنی بارش کا پڑھنا مناسب اور ضروری اور نیڈڈ اور ایڈیکویٹ ہونا اگر بارش اتنی مقدار میں اتنی دیر کی رہو تو ایسی بارش کو غیس کہتے ہیں وہ اتارتا ہے یا وہ اتارے گا الغیسہ بارش کو وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ اور وہ جانتا ہے جو بیچ رحموں کے وَمَا تَدْرِي اور نہیں وہ جانتی نہیں وہ ادراک کرتی نہیں وہ جانتی نفسن کوئی جان مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا کیا وہ کمائے گی کل وَمَا تَدْرِي نَفْسُن اور نہیں وہ جانتی کوئی جان بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ ساتھ کونسی زمین پر وہ مرے گی اسے موت آئے گی اِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ بے شک اللہ جاننے والا خبر رکھنے والا ہے صدق اللہ العظیم